बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोशल मीडिया टॉक शो के साथ मैं हूं लियाकत अशराफ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो 80% बल्कि मैं ये समझता हूँ कि 100% जो एक मीनार है ना उनकी सियासत का और उनके बयानिए का, वो झूठ पर मबनी है, वो झूठ पर तामीर किया गया, झूठ के ऊपर खड़ा है। कल ये बहुत बड़ा दावा किया गया, बल्कि कई गुज़श्ता 2-4 दिनों से दावा किया जा रहा है, मुसलसल दावा किया जा रहा है। कोई भी जेल की पेशी होती है, सहाफ़ियों से मुलाकात होती है इमरान खान साहब की या बुशरा बीबी की, तो उसमें दावा किया जाता है कि उनको ज़हर दे दिया गया है, बुशरा बीबी को ज़हर दे दिया गया है, इमरान खान साहब को ज़हर दे दिया गया है, मार दिया जाएगा, पता नहीं अब ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। गुज़श्ता 3 साल से जब से इमरान खान साहब इक़्तिदार से निकले हैं, तब से हम ज़हर का जो है ना वो ये राग सुन रहे हैं। अल्लाह ना करे उनको कुछ हो, हम तो किसी के लिए ऐसी दुआ नहीं करते, लेकिन बात ही कि कौन-सा ऐसा ज़हर है जो 3 साल में तवज्जो है कि वो अपना असर नहीं दिखा सका। बहरहाल फिर वो दोबारा जो है वो पैनिक क्रिएट किया गया है इमरान खान साहब की तरफ से, और बुशरा बीबी को कहा कि इनको ज़हर दिया गया, और उन्होंने भी कहा कि मेरे शहद में कुछ ऐसे मिलाया गया। फिर हार्पिक के 3 कतरे जो टॉयलेट क्लीनर होता है उसका भी कहा गया। तो एक हाइप क्रिएट कर दी गई। फिर वो ये भी कह दिया गया कि अगर बुशरा बीबी को कुछ हुआ तो इल्ज़ाम जो है वो आर्मी चीफ पर जाएगा, आर्मी चीफ जो है वो ज़िम्मेदार होंगे। तो उनके ज़ाती डॉक्टर हैं, डॉक्टर आसिम यूसुफ, जो कि इमरान खान साहब का भी चेकअप करते हैं जेल के अंदर और बुशरा बीबी का भी करते हैं। ज़ाती फैमिली फिजिशियन है, फैमिली डॉक्टर हैं। उन्होंने आज बुशरा बीबी का बनी गाला जो सब जेल है वहाँ पर उनका चेकअप किया, और उसके बाद वो उनके ज़ाती डॉक्टर हैं इमरान खान साहब के और बुशरा बीबी के। उन्होंने ये बताया कि किसी किस्म का कोई ज़हर नहीं दिया गया, कोई ज़हर के सिम्पटम्स नहीं मिले। उनकी सेहत पहले से काफ़ी बेहतर है बुशरा बीबी की। उन्होंने कहा जी मैदे में अभी जलन भी नहीं है जिसका वो ज़िक्र कर रही हैं। 2 माह पहले कुछ ऐसा था, वो भी मैदे में जलन वगैरह थी, लेकिन वो भी अब नहीं है। मैदे में जलन अक्सर इसलिए भी हो जाती है जब आप खाना खाना छोड़ देते हैं तो गर्मी हो जाती है, और आम रूटीन का ये माजरा बन जाता है। तो हो सकता है बुशरा बीबी ने खाना छोड़ दिया हो, भूख हड़ताल कर दी हो, कुछ और, बहरहाल अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन बहरहाल उन्होंने, उनके जो डॉक्टर हैं ना, ज़ाती डॉक्टर, वो कह रहे हैं कि बुशरा बीबी ने जो दावा किया, इमरान खान साहब ने जो दावा किया वो झूठा दावा है। कोई फूड फूड पॉइज़निंग नहीं, इस किस्म के कोई असरात दूर-दूर तक नहीं मिले। तो अब मुझे ये बताएँ, ज़ाती डॉक्टर आपका ये ज़ाती डॉक्टर चूँकि इसलिए वो सच बोल रहा है कि वो अगर झूठ बोलेगा तो वो गवर्नमेंट की कस्टडी में है बुशरा बीबी, तो वहाँ पर बोर्ड बैठा दिया जाएगा सरकारी डॉक्टर्स का, या दीगर न्यूट्रल डॉक्टर्स बाहर से बैठा दिए जाएँगे, वो जब चेकअप करेंगे। वो टेस्ट तो नहीं झूठ बोलते ना, शौकत खानम से टेस्ट करवा लिए जाएँगे, आगा खान से टेस्ट करवा लिए जाएँगे, तो वहाँ पे झूठ निकल आएगा। तो इसलिए डॉक्टर झूठ नहीं बोल सकता था, इसलिए उसने झूठ नहीं बोला, उसने सच बता दिया कि कोई ज़हर नहीं है, कोई ऐसा माजरा नहीं है, कोई फूड पॉइज़निंग का इश्यू नहीं है बुशरा बीबी को। लेकिन सवाल ये है कि इमरान खान साहब के जो डॉक्टर हैं, इमरान खान साहब के जो फॉलोअर्स हैं, उन्होंने तो ये मानना नहीं है। उनको ये सूट ही नहीं करता, उनको सच सूट करता ही नहीं, उनको तो वो तो झूठ के, वो सच के दुश्मन है। उनको तो प्रोपेगेंडा सूट करता है, और उन्होंने उसी पे बिलीव करना है, उन्होंने डॉक्टर को झूठा करार दे देना, आप भी इधर, हम भी इधर, आप देख लीजिएगा। उन्होंने कहा ना ये डॉक्टर जो है ना ये तो झूठ बोल रहा है। तो ये मिल गया डॉक्टर, इस पे एजेंसियों ने दबाव डाल दिया है। ये देख लीजिएगा आप, सोशल मीडिया पे यही बातें हो रही होंगी, और ये कहा है, उमर अयूब ने कह दिया अडयाला के बाद, जब डॉक्टर ने क्लेम किया उसके बाद उमर अयूब से सवाल हुआ है कि डॉक्टर ने तो कह दिया कि कोई ज़हर नहीं दिया गया, उसने कहा नहीं, नहीं, ज़हर दिया गया है। तो ये तो माजरा है इस जमात का। तो फिर भी अगर कि अवाम की आँखें ना खुलें, लोगों की आँखें ना खुलें कि यार ये हम किस किस मतलब कैसे, देखिए ये डिस्टेबलाइज़ करने की एक कोशिश होती है ना रियासत को। आप डायरेक्ट आपने आर्मी चीफ के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिए, छोटा इल्ज़ाम नहीं है, ज़हर ख़्वानी का, और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म की अहलिया है और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है। व्हाटएवर जो भी है, उनकी एक फैन फॉलोइंग तो है, लोग उनको फॉलो तो करते हैं। बहरहाल ये सिलसिला जो है ना वो ऐसे ही है। और दूसरी तरफ इमरान खान साहब की बहन की मुझे समझ नहीं आती, हलीमा खान की। किसी के वहमो-गुमान में वो बात नहीं होती जो हलीमा खान कर देती हैं। देखें, किसी की इंटेंशन नहीं थी इमरान खान साहब को सैफर केस में फांसी देना, कोई नहीं चाहता था, लेकिन हलीमा खान कहती थी वो फांसी देना चाहते हैं। वो हलीमा खान बाकायदा बयानिया बनाती थी फांसी का। शायद वो उनकी अपनी ख्वाहिश थी, फिर उस वक़्त ये कहा भी गया कि हलीमा खान क्यों चाहती हैं कि इमरान खान साहब को फांसी दी जाए। अब वो कहती है कि मेरा भाई जेल के अंदर मर जाएगा और वो कभी हार नहीं मानेगा, मैं उसको बचपन से जानती हूँ। तो ये मतलब आप मरने-मराने की बातें क्यों कर रहे हैं इमरान खान की? आप उनके, इमरान खान खुद भी अपने मरने-मराने की बातें करते हैं, इमरान खान के फॉलोअर्स भी उनके मरने-मराने की बातें करते हैं, उनके जो रहनुमा हैं, जो उनके साथी हैं, जो कंपेनियंस हैं, वो भी मरने-मराने की बातें करते हैं, उनकी बहन भी मरने-मराने की बातें कर रहे हैं। इंटेंशन समझ नहीं आती, मतलब आप इस तरह की बातें करके लोगों में इश्तियाल क्यों पैदा करना चाहते हैं?
کہ آپ خود ان کو مارنا چاہتے ہیں اور ان کے بینیفیشری بننا چاہتے ہیں؟ سوال تو پھر آپ کے اوپر اٹھیں گے نا کہ سائفر کیس میں دور دور تک عمران خان کی پھانسی کا کسی کو پتہ نہیں، نہ تعلق تھا، نہ بنتی تھی پھانسی، آپ نے کہنا شروع کر دیا اس کو پھانسی دے دیں۔ تو یہ بڑی عجیب سی جو ہے نا وہ ایک سچویشن ہے، اس کی بھی سمجھ نہیں آتی ہے، مطلب یہ وہ عمران خان کے ہاتھ مطلب یہ کر کیا رہے ہیں، ہو کیا رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو کلٹ لیڈرز ہوتے ہیں نا وہ ان کو ڈر لگا رہتا ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کی جو موت ہے وہ پتہ نہیں طبی ہونی ہے یا غیر طبی ہونی ہے، تو ان کو ڈر تو لگا رہتا ہے موت کا، تو پتہ نہیں وہ ان کو ڈر ہے ان کے ذہنوں میں کہ پتہ نہیں عمران خان کے کیا ہو جائے گا، کچھ ہو جائے گا۔ بہرحال باقی علیمہ خان کے بشریٰ بی بی سے جو لڑائی جھگڑے کے معاملات ہیں وہ تو آپ کو پتہ ہی وہ چلتے رہتے ہیں، تو یہ بھی کوئی بعید نہیں ہے کہ ایک دن آئے کہ دونوں ایک دوسرے پہ الزام عائد کرنا شروع کر دیں۔ تو تیسری دفعہ یہ ہوا ہے ایسا معاملہ، تو تشویشناک ہے یہ۔ اب یہ تو معاملہ ہے نا ان کی صحت کا، باقی ان کی پارٹی کے اندر جو کھینچا تانی چل رہی ہے وہ بہت تیز ہو گئی ہے۔ شیر افضل مروت نے اپنی، آپ کو پتا، پارٹی کے اندر ایک بڑی جو ہے وہ جگہ بنائی اور وہ سارا سلسلہ اس نے بنایا، تو اس کی پارٹی کے اندر شیر افضل مروت کے خلاف جو ہے وہ لوگ بولنا شروع ہو گئے، اس کے خلاف کھڑے ہو گئے اور اس کا پتہ کاٹنا شروع کر دیا۔ آج فائنلی اس کا پتہ کاٹ دیا گیا۔ اب ایک چونکہ وہ وکیل تھا، وہ اس وقت میں پارٹی کے لیے کھڑا ہوا، ان کے لیے کھڑا ہوا جب کوئی بھی نہیں کھڑا ہوتا تھا، وہ ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب اپنے علاوہ اپنی جماعت میں کسی کی، بلکہ اپنے علاوہ پورے پاکستان میں کسی کی پاپولیرٹی برداشت نہیں کرتے، جو بھی زیادہ پاپولر ہوگا وہ اس کے خلاف بولیں گے۔ تو وہ شیر افضل مروت کی پاپولیرٹی کیسے افورڈ کر سکتے ہیں عمران خان صاحب؟ تو انہوں نے پھر کیا کیا کہ وہ شیر افضل مروت کا ٹیشو کی طرح استعمال کیا جیسے باقیوں کو کرتے ہیں اور پھینک دیا۔ وہ یوں ہوا کہ شیر افضل مروت کے خلاف پورا ایک محاذ کھڑا کیا گیا تھا، تو اب اس محاذ میں ہوا کیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فوکل پرسنز تعینات کیا تھا شیر افضل مروت کو اور عمیر نیازی کو کہ یہ لوگ جیلر کو بتائیں گے کہ کون سے لوگ عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، تو یہ جو لسٹ بھیجیں گے وہ ملاقات کریں گے، یعنی کہ یہ آپ یہ کہہ لیں کہ ان کی اپروول سے عمران خان سے ملاقات ہو سکتی تھی۔ اب اس کے اوپر سب کو تپ چڑھ گئی، یہ کل کا لونڈا یہ کیا ہو گیا، اور شیر افضل مروت کے جو مخالف گروپ ہے وہ سارا تپ گیا۔ اب آج اس مخالف گروپ نے عمران خان سے جیل میں ملاقات کی ہے، جس میں اسد کیسر ہے، جس میں عمر ایوب ہیں، اس میں اور 4-5 نام ہیں، انتظار پنجوتا ہے جو ایک دو وکیل بھی ہیں، بیرسٹر گوہر بھی ہیں، انہوں نے ادھر شکایت وایت لگائی ہے، تو عمران خان نے اس فوکل پرسن کی کمیٹی سے شیر افضل مروت کا نام نکال دیا۔ اب شیر افضل مروت کو اپنے مخالف گروپ کی اجازت لینی پڑے گی تب وہ عمران خان سے ملاقات کر پائے گا۔ تو یہ پارٹی کے اندرونی معاملات اس لیول تک پہنچ گیا۔ اب شیر افضل مروت ایسا آدمی ہے، وہ مسئلے سے کام نہیں لیتا، اس نے ٹویٹ کر دیا، اس نے کہا میں اس طرح کی کوئی انسٹرکشنز نہیں مانوں گا جب تک عمران خان ڈائریکٹ مجھے نہیں بتائے گا، اور سوشل میڈیا کی جو میں ٹیم بنا رہا ہوں وہ بھی اگر عمران خان ڈائریکٹ مجھے انسٹرکشنز دے گا تو میں مانوں گا، ادروائز میں کسی کی باتوں پہ نہیں آؤں گا۔ اب عمران خان سے ملاقات اس کی کیسے ہوگی؟ اب یہ اس کے مخالف گروپ اپروول دے گا ملاقات کے لیے تو پھر وہ جیل میں جا کے ملاقات کر سکے گا شیر افضل مروت۔ اب ملاقات ہو نہیں پائے گی تو یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا، شیر افضل مروت صاحب اپنے ڈھول کے علیحدہ بجاتے رہیں گے اور یہ سلسلہ جو ہے وہ جو انٹرٹینمنٹ کا سلسلہ ہے یہ جاری رہے گا۔ تو یہ بھی ایک طرف پر پیرالل جو ہے وہ سلسلہ چل رہا ہے۔ دوسرا پھر آج تحریک انصاف کے کچھ لوگوں نے بڑا وویلا کیا کہ کوئی امریکی سفیر یا امریکن جو عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کرنے کے لیے پہنچ گئے ہیں تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، صفحہ پلٹ جائے گا اور رجیم چینج ہو جائے گا، عمران خان وزیر اعظم بن جائے گا، تو ایسا کچھ نہیں ہوا۔ امریکی حکام 3 رکنی وفد تھا، وہ آپ کو پتہ ہے کہ جو ان کا کوئی شہری ہوتا ہے جو نیشنل ہوتا ہے امریکہ کا، وہ اس کو فالو اپ لیتے رہتے ہیں۔ ظاہر جعفر نور مقدم قتل کیس کا جو مجرم ہے جس کو سزا سنائی گئی ہے وہ اڈیالہ جیل میں ہے، وہ بھی تو وہ امریکی حکام کا جو 3 رکنی وفد ہے وہ اس سے جیل میں ملاقات کے لیے گیا تھا، سپرنٹینڈنٹ جیل کے جو کمرے میں اس سے اس وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ ظاہر جعفر سے عمران خان سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، جو اس وقت سوشل میڈیا پر ایک پینک کریٹ کیا ہوا، یا یہ جو باتیں پی ٹی آئی کی طرف سے کی جا رہی ہیں وہ ساری جھوٹ ہیں، اس سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، وہ ملاقات صرف ظاہر جعفر سے ہوئی ہے امریکی حکام کی، اور ایسی وہ ایبسلیوٹلی یس یہ جتنا مرضی کہتے رہیں اور یہ نہیں ہوگا ایبسلیوٹلی یس ان کا جو ہے نا وہ اب امریکہ میں مشکل ہے، پر لابنگ شابنگ تو انہوں نے بڑی ہائر کی ہے کوئی معاملہ حل ہو جائے، باقی حل ہو نہیں رہا۔ تو یہ جو ہے نا وہ سلسلہ ہے ان کا یہاں تک چل رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہمارے پاس خبر ہے آخری وہ یہ ہے کہ ججز کا جو معاملہ، ججز کو جو مشکوک خط مل رہے ہیں اس کے اوپر ریاست بہت زیادہ ایکٹیو ہو گئی ہے، کیونکہ
دیکھیں ایسا تو ممکن نہیں ہے کہ وہ خط جو ہے وہ مطلب آپ کی جس کے ساتھ محلے میں لڑائی ہوتی ہے نا، تو وہ جس کے ساتھ آپ کا پھڈا ہوتا ہے یا میرا پھڈا ہے کسی کے ساتھ، تو جو جس کے ساتھ میرا پھڈا ہے نا وہ بڑا محتاط رہتا ہے کہ مجھے کوئی دوسرا بندہ بھی نقصان نہ پہنچا دے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ پہلا شک میرے اوپر جانا، کیونکہ سب کو پتہ ہے میرا پھڈا ہے اس کے ساتھ۔ تو اگر آپ ایجنسیوں کے اوپر جج الزام لگا رہے ہیں تو کیا ایجنسیاں ججوں کو خط بھیجیں گی دھمکی میں؟ بالکل بھی نہیں، سب کو پتہ ہے پہلا شک ایجنسیوں پر جائے گا، ایجنسیاں تو نہیں ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو اس خط کے بعد جو بینیفیشری تھے انہوں نے خط، یہ سارا دھمکی میں اس خاطر بھی ججوں کو انہی میں سے کہیں سے گیا ہے۔ اب وہ جو ریاست ہے وہ ہوگی سیریس، تو وزیر اعظم نے آج اعلان کیا، باقاعدہ پبلکلی اعلان کیا ہے کہ ہم اس معاملے کو ایسے نہیں چھوڑیں گے، اس کی باقاعدہ انکوائری، اس کو دیکھا جائے گا، اس کی تفتیش کی جائے گی، وہاں تک پہنچا جائے گا تحقیقات کے ذریعے کہ یہ خط کہاں سے ہے اور کون اس کے پیچھے ہے۔ اور یہ جو سلسلہ ہے یہ ہو سکتا ہے کہ اس کا کھرا مل بھی جائے، اور اس کے بعد عین ممکن ہے کہ وہ پی ٹی آئی ہی پورے میں جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گی۔